बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माँ पारा उर्दू स्टोरीज़ में आप सबको खुश आमदीद। और जो मेरे चैनल पर नए हैं उन सब दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी नई वीडियोज़ अपडेट्स के लिए बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। शुक्रिया। एक दफ़ा का जिक्र है, कहीं एक गरीब आदमी रहा करता था। उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ जिसके माथे पर सितारे का निशान था। सभी लोग इस निशान को देखकर कहने लगे कि ये बच्चा बहुत किस्मत वाला होगा और बड़ा होकर बहुत अमीर होगा। ज़रूर किसी शहज़ादी से इसकी शादी होगी। इस मुल्क के बादशाह की एक ही बेटी थी जो खूबसूरत तो थी बल्कि खूबसूरत भी थी। वो जब बड़ी हुई तो बादशाह ने एक रोज़ पूरी रियासत में मनादी करवा दी कि जो भी नौजवान दूर अंधेरे गार में रहने वाले जिनके सर से 3 बाल तोड़ के लाएगा, ऐसे बहादुर नौजवान से वो अपनी बेटी की शादी कर देगा। दूर दूर के नवाब और शहजादे किस्मत आजमाई के लिए आए थे लेकिन कामयाब न हो सके। तब तक गरीब आदमी का बेटा भी जवान हो चुका था। एक दिन रास्ते से गुजर रहा था, उसे रास्ते में शाही बग्गी मिली जिसमें शहजादी बैठी हुई थी। लड़के ने शहजादी को जैसे देखा तो उसने दिल में ठान ली और फैसला कर लिया कि वो शहजादी से ही शादी करेगा। उसने भी मनादी सुनी हुई थी, लिहाजा वो भी किस्मत आजमाने शाही महल की तरफ रवाना हो गया। बादशाह ने गरीब लड़के को देखा तो परेशान हो गया कि कहीं वो कामयाब ही ना हो जाए। वो इसे इस मुहिम पर जाने से मना तो ना कर सका, लेकिन दिल में उसकी ख्वाहिश थी कि ये कामयाब ना हो। उधर लड़का अंधेरे गार की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में पड़ने वाले शहर के किले से वो गुजरा तो किले की फसील के इर्द गिर्द मुहाफिजों ने उसे रोका। उससे पूछने लगे कि वो शक्ल से बहुत समझदार लगता है, बताए कि शहर के बीच में लगा फुआरा सूख गया है और उसमें से पानी उछल नहीं रहा। अगर वो इस सवाल का जवाब देगा तो वो इसे बहुत सारा सोना इनाम में देंगे। लड़के ने मुहाफिजों से वादा किया कि वो इनके सवालों का जवाब सफ़र की वापसी में देगा। वो वहाँ से रवाना हुआ तो अगले शहर पहुँचा। वहाँ के मुहाफिजों ने भी उससे एक सवाल पूछा, भाई हमें बताओ, हमारे शहर में एक दरख्त है जिस पर सोने के सेब उगते थे जबकि अब एक पत्ता भी नहीं उगता। अगर तुमने हमें इस सवाल का जवाब दे दिया तो हम तुम्हें बहुत सी चांदी देंगे। लड़के ने सवाल का जवाब देने के लिए सफ़र से वापसी का वक्त मांग लिया और वो सफ़र पर दोबारा रवाना हो गया। चलते चलते वो एक बहुत बड़ी झील के किनारे पहुंचा। आगे के सफ़र के लिए झील को अबूर करना ज़रूरी था। एक कश्ती वाले ने उसे झील के पार लगाने की हामी भर ली, लेकिन साथ ही उसने भी लड़के से एक सवाल किया, भैया मुझे ये बताओ कि मैं कब तक लोगों को कश्ती पर झील के पार लगाता रहूँगा? आखिर मुझे कब तक आज़ादी मिलेगी? अगर तुमने मुझे इस सवाल का जवाब दे दिया तो मैं तुम्हें बहुत सा इनाम दूँगा। लड़के ने उसे भी कहा वो वापसी पर इस सवाल का जवाब ज़रूर बताएगा। जब उसने झील अबूर कर ली तो फासला तय करने पर वो अंधेरे गार की तरफ पहुंच गया। वो अंधेरा गार बहुत ही भयानक लग रहा था, लेकिन बहादुर लड़के ने हिम्मत नहीं हारी और गार की तरफ आगे बढ़ा। अंधेरे गार के मुंह पर उसे एक बुढ़िया मिली जो एक कुर्सी पर बैठी आगे पीछे झूल रही थी। बुढ़िया ने पूछा, लड़के तुम्हें किसकी तलाश है? लड़के ने बताया, वो जिनके सर से 3 सुनहरी बाल तोड़ने जा रहा है। बुढ़िया ने उससे कहा, यह बहुत मुश्किल काम है, लेकिन मैंने तुम्हारे माथे पर सितारे का निशान देख लिया है। मैं जिनकी दादी हूँ और मैं तुम्हारी मदद करूँगी। लड़का जल्दी से बोला, दादी मुझे ये भी मालूम करना है कि शहर का फुवारा क्यों सूख गया है और दूसरे शहर के दरख्त पर सोने के सेब क्यों नहीं लगते और क्यों कश्ती वाला आज़ाद नहीं हो सकता? दादी बोली, ये बहुत मुश्किल सवाल है, लेकिन जिन जब गार में आएगा तो तुम भी गौर से सुनना जो वो कहेगा। ये कहकर दादी ने जल्दी से
اسے ایک چونٹی کی شکل میں کر دیا اور اپنی آستین میں چھپا لیا۔ رات ہوئی تو جن واپس غار میں آیا۔ وہ غار میں داخل ہو کر بولا، مجھے انسان کی بو آ رہی ہے دادی۔ اس نے ادھر ادھر غار میں دیکھا، لیکن جب اسے کوئی نہیں ملا تو اس نے دادی کی گود میں سر رکھا اور سو گیا۔ دادی نے انتظار کیا۔ آخر جب جن خراٹے لینے لگا تو اس نے جن کے سر سے ایک سنہری بال زور سے کھینچا اور توڑ لیا۔ فوراً جن جاگا اور تکلیف سے چیخ کر بولا، او دادی، آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ مجھے افسوس ہے بیٹا، لیکن میں نے خواب میں دیکھا ہے ایک دور شہر میں فوارہ سوکھ گیا ہے۔ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ آدھے سوئے آدھے جاگے جن نے کہا، بہت آسان جواب ہے۔ فوارے کے پتھر کے نیچے بڑا مینڈک بیٹھا ہے، اس کو مار دو تو پانی فوارے سے رواں ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر جن گہری نیند سو گیا۔ تبھی دادی نے اس کے سر سے دوسرا سنہری بال اکھاڑ لیا۔ جن دوبارہ چیختے ہوئے اٹھا تو دادی اسے پچکارنے لگی، بیٹا، مجھے واقعی بہت افسوس ہے، لیکن کیا کروں؟ میں نے ایک اور خواب دیکھا ہے۔ ایک بہت بڑی ریاست ہے جس میں ایک سیب کا درخت ہے جس میں سونے کے سیب اگتے تھے، لیکن اب ایک پھل بھی نہیں اگتا۔ آخر اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جن اکتا کر بولا، تم مجھے کیوں تنگ کر رہی ہو دادی؟ سیب کے درخت کی جڑوں میں ایک بہت بڑا چوہا ان کو چوس رہا ہے۔ اگر چوہے کو مار دیا جائے تو دوبارہ سونے کے سیب اگیں گے۔ یہ بتا کر وہ پھر سے گہری نیند سو گیا۔ دادی نے انتظار کیا اور جب وہ دوبارہ خراٹے لینے لگا تو دادی نے جلدی سے اس کے سر سے تیسرا بال بھی توڑ لیا۔ اس دفعہ تو جن غصے سے چھلانگ لگا کر اٹھا، لیکن دادی معافی مانگنے لگی۔ وہ بولی، بس آخری دفعہ معافی۔ مجھے پھر عجیب و غریب خواب آیا ہے کہ جھیل پر ایک کشتی والا ہے جو کشتی پر سواریوں کو آر پار لگاتا ہے۔ آخر اسے کب اس نوکری سے آزادی ملے گی؟ جن غصے سے بولا کہ کشتی والے کو چاہیے کہ سواری کو چپو پکڑا کر خود بھاگ جائے، تب یہ فرض سواری کو نبھانا پڑے گا۔ یہ کہہ کر جن گہری نیند سو گیا۔ صبح سویرے جن غار سے چلا گیا۔ دادی نے چونٹی سے پھر لڑکا بنایا، تینوں بال اس کے حوالے کیے اور اسے جلدی سے وہاں سے جانے کو کہا۔ لڑکے نے دادی کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ وہ جلدی کشتی والے کے پاس پہنچا تو اس نے لڑکے کو جھیل کے پار اتار دیا۔ لڑکے نے کشتی والے کو بتایا، جو سواری کشتی میں بیٹھے تم چپو اس کے ہاتھ میں پکڑا کے بھاگ جانا۔ کشتی والے نے اس کا شکریہ ادا کیا اور لڑکا وہاں سے روانہ ہو گیا۔ پھر وہ درخت والی ریاست میں پہنچا تو اس نے محافظوں کو بتایا، چوہے کو مار دو جو درخت کی جڑوں کو چوس رہا ہے اور سونے کے سیب دوبارہ اگنے لگیں گے۔ محافظوں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور اسے بہت سی چاندی انعام میں دے دی۔ پھر وہ لڑکا چلتا ہوا شہر میں پہنچا جہاں فوارہ سوکھ گیا تھا۔ اس نے وہاں کے محافظوں کو بتایا کہ پتھر کے نیچے مینڈک کو مار دو تو فوارے سے پانی دوبارہ رواں ہو جائے گا۔ محافظوں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور انعام میں بہت سا سونا دے کر روانہ کیا۔ لڑکا سفر کرتے ہوئے بادشاہ کے محل میں پہنچا اور ایک مخملی تھیلی میں جن کے سنہری بال رکھ کر بادشاہ کو پیش کر دیے۔ بادشاہ کو بہت افسوس ہوا کہ آخر وہ لڑکا یہ مہم حل کرنے میں کامیاب کیوں ہوا۔ بادشاہ بولا، تم نے واقعی شرط پوری کر دی ہے، لیکن تم اتنے غریب ہو کہ میں شہزادی کی شادی تم سے نہیں کر سکتا۔ لڑکے کو بادشاہ کی بات سن کر بہت غصہ آیا۔ اس نے بادشاہ کو وہ سونا اور چاندی دکھایا جو اس نے سفر کے دوران میں کمایا تھا۔ وہ بولا، میں اتنا غریب بھی نہیں ہوں جتنا آپ مجھے سمجھتے ہیں، اور آپ نے وعدہ بھی کیا تھا۔ جب لالچی بادشاہ نے اتنا سونا اور چاندی دیکھا تو سب کچھ بھول کر لڑکے سے پوچھنے لگا کہ آخر وہ اسے کہاں سے ملا۔ لڑکا جلدی سے بولا، بادشاہ سلامت، جھیل کے کنارے پر آپ کشتی والے کو کہو گے تو وہ آپ کو جھیل کے اس پار لے جائے، پھر آپ کو سونے اور چاندی کے پہاڑ نظر آئیں گے۔ بادشاہ سے مزید انتظار نہ ہوا۔ وہ تیزی سے جھیل کے کنارے پہنچا اور کشتی والے کو کہہ کر جلدی سے کشتی میں بیٹھ گیا۔
کشتی والا موقع کی تلاش میں تھا۔ اس نے جلدی سے بادشاہ کو چپو پکڑائے اور جلدی سے بھاگ گیا۔ بادشاہ کے بارے میں میرا اندازہ ہے وہ ابھی تک کشتی پر سواریوں کو جھیل کے آر پار لے جا رہا ہوگا۔ البتہ شہزادی نے اپنی اچھی فطرت کے مطابق لڑکے سے شادی کر لی اور وہ ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ پیارے دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔